बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाजरीन, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात तय्यबा मुसलमानों के लिए अजीम मीनार हिदायत है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैरवी करना दुनिया व आखिरत में कामयाबी का जरिया है, अल्लाह पाक की रजा व खुशनुदी का सबब है। आज हम मुसलमान रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अमली जिंदगी से बहुत दूर हो चुके हैं। सहाबाए किराम ने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आदात व अतवार को अपने सीनों में महफूज रखा, ताबईन तक पहुँचाया। फिर ताबईन ने उस अजीम अमानत को तबे ताबईन तक पहुँचाया। फिर बाकायदा किताबों में उन तमाम चीज़ों को महफूज कर दिया गया और अल्हम्दुलिल्लाह ये अजीम नेमत हम लोगों तक पहुँची। लेकिन जो जो ज़माने रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दूरी बढ़ती जा रही है, हम मुसलमानों के बेइल्मी भी बढ़ती चली जा रही है। इस्लाम जिसने इंसानियत को रिश्तों का तकद्दुस व अहमियत सिखाया, जिसने अपने मानने वालों को इस बात की तालीम दी कि रिश्ते ख्वाह नस्बी हों या सहरी किस तरह निभाए जाते हैं। इस्लाम जिसकी तालीमात में से ये भी है जो हमारे बड़ों की ताज़ीम न करे, हमारे छोटों पर शफकत न करे, वो हम में से नहीं। इस्लाम जिसकी तालीमात में से ये भी है, तुम में से बेहतरीन वो है जो अपने खानदान वालों की मदद करने वाला, उनसे जुल्म को दूर करने वाला है जब तक कि वो गुनाह न करे। आज इसी इस्लाम के मानने वाले अफराद की अक्सरियत अपने खानगी मामलात की वजह से परेशान है। घर घर झगड़े हैं, बेसुकूनी है, तू तुकार है। इसकी बुनियादी वजह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस हवाले से जो वाज़ह तालीमात हैं उन्हें अक्सर फरामोश कर देना है। इस मजमून में हम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाज़ उन मामूलात को जिक्र करते हैं जिनका हमारे उन्वान से गहरा ताल्लुक है। हम अल्लाह पाक से दुआ करते हैं हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अजीम किरदार व अखलाक की ज़ियापासियों से अल्लाह पाक हमें भी रोशन व मुनव्वर फरमाए, आमीन। अपनी अज़वाज और औलाद से मोहब्बत करना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अजीम सुन्नत है। घर में कामों में अहले खाना की मदद करना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अजीम आदत मुबारक थी। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर के कामों में भी बनफ्से नफीस शिरकत फरमाया करते थे। अपने बहुत से काम हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी अज़वाज मुतहहरात व खद्दाम से कराने के बजाय अज खुद कर लिया करते थे। चुनांचे कुतुब सैर में ये बात लिखी है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी मुबारक नाल शरीफ को खुद गांठ लिया करते थे, बकरी का दूध दूह लिया करते थे वगैरह। मोहतरम नाजरीन, आदमी के हकीकी अखलाक का अंदाज़ा उसके खानगी ज़िंदगी में इख्तियार करदा रविश से होता है। बहुत से लोग माशरे में ऐसे नज़र आते हैं जो गैरों के सामने तो हुस्न अखलाक और आजिज़ी का पैकर दिखाई देते हैं, लेकिन घर में दाखिल होते ही वो बिफरे हुए शेर की मसल हो जाते हैं। ऐसे शख्स के घर में दाखिल होते ही घर के अफराद उनसे छिपने की कोशिश करते हैं कि कहीं जनाब की गैज़ो गज़ब की बिजलियां हम पर न गिर जाएं। बिलखुसूस अगर आदमी शादीशुदा हो और काम वगैरह की थकन से चूर हो या दिन में कोई भी नाखुशगवार मामला उसके साथ रूनुमा हुआ हो, सारा नज़ला बलाखिर बीवी पर गिरता है। आदमी का शफ़ाफ किरदार, बेहतरीन अखलाक किस तरह मालूम होता है, उसका एक जरिया इस हदीस पाक में मज़कूर है। हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा बयान करती हैं, हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम में अच्छे वो लोग हैं जो औरतों से अच्छी तरह पेश आएं, और मैं तुम सबसे ज्यादा अपनी बीवी से अच्छा सलूक करने वाला हूँ। इस हदीस पाक में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आदमी के हुस्न अखलाक के हामिल होने का गोया एक मीज़ान बता दिया है। अगर किसी शख्स के अखलाक व आदात को जानना है तो इस हवाले से देख लिया जाए कि उसका अपने अहले खाना के साथ क्या रवैया है। अगर वो अपनी अहलिया के साथ अच्छा सलूक करने वाला, उसे बेजा अजियत और तकलीफ न देने वाला, दीनी मामलात में उसकी मुआवनत करने वाला है, तो यकीनी तौर पर वो एक अच्छा बाअखलाक बाकिरदार मुसलमान है। मुसलमान शौहर की खासियत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से मरवी है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुसलमान मर्द मुसलमान औरत को मबगूज नहीं रख सकता। अगर उस औरत की एक आदत बुरी मालूम होगी तो दूसरी पसंद होगी। इस हदीस में मुसलमान शौहर को तालीम है कि उसे अपनी बीवी के तमाम आदतें खराब नहीं लगेंगी। अगर कुछ बुरी आदत औरत में होगी तो बहुत सी अच्छी आदत भी उसमें होंगी। बस जब औरत में अच्छी बुरी हर किस्म की बातें हों
تو پھر مرد کو یہ نہ چاہیے کہ خراب عادات ہی کو دیکھتا رہے، بلکہ بری عادت سے چشم پوشی کرے اور اچھی عادت کی طرف نظر کرے۔ لیکن آج مسلمان شوہر کا بالعموم مزاج ہی کچھ اور بن گیا ہے۔ نہایت سلیقہ مند، خوبصورت، نیک، وفاشار عورت نکاح میں ہو، کوئی مستقل بری عادت تو بہت دور کی بات ہے۔ اگر اتفاقاً کبھی نمک مرچی میں کمی بیشی ہو جائے تو یہی ایک معمولی غلطی اس کی تمام اچھائیوں پر غالب آ جاتی ہے۔ شوہر بیوی پر تشدد نہ کرے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات یہ ہیں کہ زوجین کے تعلقات اس قسم کے ہیں کہ ہر ایک کو دوسرے کی حاجت پڑتی ہے، اور میاں بیوی کے باہم ایسے مراسم ہیں کہ دونوں میں سے ہر ایک کو دوسرے کی ضرورت رہتی ہے۔ ان میں کسی ایک کا دوسرے کو چھوڑنا بہت دشوار ہوتا ہے۔ جو مسلمان ان باتوں کا خیال رکھے گا وہ کبھی بھی اپنی بیوی کو مارنے کا ہرگز قصد نہیں کرے گا۔ حضرت عبداللہ بن زمعہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کوئی شخص اپنی عورت کو نہ مارے جیسے غلام کو مارتا ہے، پھر دوسرے وقت اس سے مجامعت کرے گا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا اپنی زوجہ محترمہ کے ساتھ سلوک۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، فرماتی ہیں، میں بحالت حیض پیتی، پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو وہی برتن دے دیتی تو آپ اپنا منہ شریف میرے منہ والی جگہ پر رکھ کر پیتے، اور میں بحالت حیض ہڈی چوستی، پھر آپ کو دے دیتی تو آپ اپنا منہ شریف میرے منہ کی جگہ رکھتے۔ اس حدیث سے چند مسائل معلوم ہوتے ہیں۔ ایک یہ کہ اپنی بیوی کا جھوٹا کھانا پینا جائز بلکہ سنت سے ثابت ہے۔ فقہا جو مرد کو عورت کا جھوٹا کھانا منع کرتے ہیں وہاں اجنبی عورت مراد ہے۔ دوسرا یہ کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی نہایت سادہ اور بے تکلف تھی، امت کو بھی سادگی اختیار کرنی چاہیے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ ہڈی چوسنا، گوشت چھڑانے کے لیے نہ ہوتا تھا، وہ تو پہلے ہی چھوٹ چکا ہوتا تھا، بلکہ محبوبیت ظاہر فرمانے کے لیے ہوتا تھا۔ گھر والوں سے اپنے پیار و محبت کا اظہار کرنا ایک فطری تقاضا ہے کہ انسان اپنے گھر والوں سے محبت کرتا ہے، ان کا خیال رکھتا ہے، ان کو کوئی تکلیف نہ پہنچے اس بات کا لحاظ کرتا ہے۔ اگر گھر کا کوئی بھی فرد پریشانی یا مصیبت میں ہوتا ہے تو اس پریشانی مصیبت کو دور کرنے کے لیے تگ و دو کرتا ہے۔ لیکن بہت سے افراد ایسے بھی ہوتے ہیں جو اپنے گھر کے افراد سے محبت تو کرتے ہیں لیکن اس محبت کے اظہار کو ضروری نہیں سمجھتے۔ اس حوالے سے ہم حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بعض فرامین اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے عمل مبارک کو بیان کرتے ہیں۔ گھر والوں کا ہر مشکل میں ساتھ دینا۔ حضرت سیدنا سراقہ بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں خطبہ دیتے ہوئے فرمایا، تم میں سے بہترین وہ ہے جو اپنی خاندان والوں کی مدد کرنے والا، ان سے ظلم کو دور کرنے والا ہے جب تک کہ وہ گناہ نہ کرے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا اپنے اہل خانہ سے محبت کا اظہار فرمانا۔ حسنین کریمین سے محبت کا اظہار۔ حضرت برا رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا کہ حسن ابن علی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے کندھے پر تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے تھے، الہی میں اس سے محبت کرتا ہوں تو اس سے محبت کر۔ اس حدیث پاک میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے نواسے سیدنا امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے دعا فرمائی ہے۔ اس حدیث پاک میں ہمارے لیے یہ تعلیم ہے کہ ہم بھی اپنے رشتہ داروں کے لیے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں حسب توفیق دعا کیا کریں۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا، اہل بیت میں آپ کو زیادہ پیارا کون ہے؟ فرمایا، حسن اور حسین۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرماتے تھے، میرے پاس میرے بچوں کو بلاؤ، پھر انہیں سونگتے تھے اور اپنے سے لپٹاتے تھے۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے محبت کا اظہار۔ حدیث مبارکہ میں آتا ہے، جب خاتون جنت نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں حاضر ہوتی تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہو کر ان کا استقبال فرماتے، ان کے ہاتھ اور پیشانی کا بوسہ لیتے اور اپنی جگہ پر انہیں بٹھاتے، حتیٰ کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک موقع پر فرمایا کہ فاطمہ میرے جسم کا ٹکڑا ہے، جس نے انہیں ناراض کیا اس نے مجھے ناراض کیا۔ محترم ناظرین، ملاحظہ فرمائے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کس طرح سے اپنی شہزادی حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے اپنی محبت پدری کا اظہار فرمایا کرتے تھے۔ آج ضرورت اس امر کی ہے
کہ باہمی رشتوں کی بنیاد محبت، ادب و احترام پر رکھی جائے، اور اس حوالے سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ سے رہنمائی حاصل کی جائے۔ حضرت زید بن ارقم رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی رضی اللہ عنہ اور حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ اور امام حسن و امام حسین رضی اللہ عنہما سے فرمایا، جو تم سے لڑے میں ان سے لڑنے والا ہوں، اور جو تم سے صلح کرے میں اس سے صلح کرنے والا ہوں۔ اس میں کوئی دو رائے نہیں کہ مذکورہ حدیث پاک میں حضرت علی رضی اللہ عنہ اور حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ اور امام حسن و امام حسین رضی اللہ عنہما کی عظیم شان کا اظہار ہے، لیکن اس فرمان میں ہمارے لیے یہ تعلیم ہے کہ ہم نیکی اور بھلائی کے کاموں میں اپنے گھر والوں کو اپنے ساتھ اور مدد کی یقین دہانی کرائیں، اور اگر گھر کا کوئی بھی فرد کسی برائی کو ختم کرنے کے لیے آگے بڑھتا ہے تو ہم اس کی مکمل حمایت کا اسے یقین دلائیں۔ المختصر، ہمارے دل میں جو اپنے گھر والوں کے لیے محبت کا جذبہ ہے، شریعت کی حدود میں رہتے ہوئے ہم اس جذبے کا وقتاً فوقتاً اظہار کرتے رہیں۔ اللہ پاک ہمیں عمل کی توفیق دے، آمین یا رب العالمین۔